تو یار دوبارہ سے آ چکے ہیں ہم ایک نئی انباکسنگ ویڈیو کے ساتھ، جو کہ ہونے جا رہی ہے بڑی امیزنگ، اور مجھے نہیں پتا یار اس کے اندر کون سا پزل ہے. مطلب یار میں نے بے تحاشا پزل بالکل وحشیانہ طور طریقے سے بھائی جو ہے آرڈر کر دیے سر. مجھے اب خود بھی نہیں پتا چلتا یار کون سا آ گیا اور کون سا نہیں آیا پزل. تو فٹافٹ سے جو ہے نا اس کو اپن باکس کر کے دیکھ لیتے ہیں یار. بھائی ہو گیا اچھا صحیح ہے بھائی، بہت ہے بس سائڈ پہ وہ نکالتے ہیں بھائی فٹافٹ. اور یہ کیوں، یہ کیا چیز ہے؟ ایک میں اس کو بعد میں دیکھوں، اس کے اندر ایک اور چیز بھی ہے یار. یہ کیا، یہ بھی یار بکواس ہے یار، فرق رہو دفعہ مارو. ہاں جی اس کو دیکھتے ہیں. اس کے اوپر سب سے پہلے ڈبے پہ لکھا ہوا ہے برین چیلنج. اس کو تو میرا دل کر سب سے پہلے چاقو سے پھاڑوں بھائی. برین چیلنج ہم بڑا اچھا کر سکتے ہیں. اور یہ ایک مجھے اچھا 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 بھائی مجھے یاد آ گیا اس کے اندر کیا ہے بھائی. اس کے اندر ایک مرر کیوب ہے، مرر کیوب. اس کو انباکس کرتے ہیں سب سے پہلے. اس کو انباکس کر کے میں تم لوگوں کو دکھاتے ہیں. مرر کیوب ہے یار، نکال لیا اس کا باکس. یار یہ بڑی فضول کمپنی ہے یار، میں تم لوگوں کو بتا نہیں سکتا. اور کیوب ہمارا آ گیا. اور یہ بہت، یہ کیا چیز ہے؟ وہ اتنا لوز ہے یہ دیکھو بھائی. یار یہ کیسا، یہ کیا بات ہے یار، یہ تو بہت زیادہ لوز پزل ہے. اس کو ٹرن کر کے دیکھتا ہے. ویسے اس پہ گند بھی بڑا پچا ہوا ہے دیکھو یار، یہ تو کافی ڈرٹی بھی لگ رہا ہے. چھوڑو اس کو نا سب سے پہلے ٹرن کر کے دیکھتے ہیں اس اوپر. یار نہیں یار، یہ میرے ٹیوب کی فلم نہیں دے رہا بھائی، یہ بہت بکواس ہے. یار نہیں یار، بہت عجیب پزل ہے بھائی. تو پلاسٹک ہے قسم سے. یہ دیکھو نیچے اس کے، یہ دیکھو بھائی. یہ تم لوگ اگر تم لوگ کو صحیح سے نظر آ رہا کرے مجھے نہیں پتا، لیکن یہ دیکھو یار، یہ کیا، میری انگلی بھائی پوری آ گئی دیکھو. یہ کیا ہے یار؟ یہ تو خالی ہم چیزیں میل کی بچہ خاصا وزن ہی ہوتا ہے، لیکن یہ کیا چیز ہے یار؟ اس کے اوپر ایک الگورتھم لگا کے دیکھتے ہیں. نہیں سوری رکو، یہاں سے نہیں، یہاں سے لگاتا ہے بھائی. یہ بہت بکواس ہے، یہ بہت بکواس ہے. میں تم لوگ کو بتا رہا ہوں بھائی، یہ بہت زیادہ بکواس ہے یار. میں لاک اپ سی بہت زیادہ ہے، اور لیوب تو بالکل ہی لگ رہا ڈالنا ہی نہیں ہے نا کبھی زندگی میں یار. اس کے ساتھ میرا بالکل بھی جو ہے نا ایکسپیرینس اچھا نہیں گزرا. تو میں تم لوگ کو ایک ہی سجیسٹ کروں گا، تو میرے کیوب خریدنا ہے تو یہ جو تم لوگ کمپنی دیکھ پا رہے ہو نا، اس کمپنی کا تو سوچنا بھی مت بھائی. سوری کیمرہ اینگل ہلا دیا. تو بس یار ملتے ہیں نیکسٹ میں.